اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله. السلام علیکم جی, ویلکم ٹو علی موٹرز فیصل آباد. علی موٹرز فیصل آباد کی جانب سے آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے. فرینڈس, آج میں جس گاڑی کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ گاڑی ہے ہینو ڈیوٹرو 2013 ماڈل ہے اور 2014 کا نمبر لگا ہوا ہے اس کو. یہ گاڑی ہینو ڈیوٹرو جونیئر ہے. اس گاڑی کی پوزیشن میں آپ کو ویڈیو کے ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں گا. اس گاڑی کا سب سے پہلے جو کیبن ہے وہ جینوئن حالت میں ہے. اس کے دروازے, اس کی فرنٹ شو, اس کی ونڈ سکرین, اس کا دونوں دروازے اندر سے باہر سے بالکل جینوئن حالت میں ہے. یہ 12 فٹ لمبائی کا فریم ہے اس کا, اور اس کی لمبائی جینوئن فریم کے مطابق ہے. کیبن نیچے سے بھی بالکل صاف ستھرا جینوئن حالت میں یہ کیبن ہے. کیبن اندر سے پوزیشن بھی کیبن کی بالکل ہی 100% جینوئن ہے, بالکل صاف ستھرا. اے سی ہیٹر وغیرہ چالو ہے اس کا. اس کا پاور سٹیئرنگ ہے اس کا. گیئر اس کا انجن کے جو سٹینڈرڈ ہیں انجن وائز بالکل اوکے گاڑی ہے یہ. اس کے دروازے اندر سے بالکل جینوئن حالت میں اس کے دروازے ہیں. گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے جی 25.5 لاکھ گاڑی کی ڈیمانڈ ہے. اس کی بک فائل ڈاکیومنٹس وغیرہ سارے کلیئر ہیں. روٹ اوپن پاسنگ کلیئر ملے گی. انجن ٹائر وغیرہ اس کے ذرا کمزور ہیں, باقی گاڑی بالکل جینوئن حالت میں ہے. اگر آپ گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا نمبر آپ کی اسکرین پہ شو ہو رہا ہے. اگر آپ اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی گاڑی کے بارے میں معلومات چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں.